اللہ الرحمن الرحیم اللہ محمد چار یار حاجی خجب فرید حق فرید یا فرید بابا فرید. ایک بھائی نے سوال یہ کیا تھا کہ جادوگر جو ہے, پہلی بات تو یہ جادو کرنا اور جادو کروانا یہ حرام ہے, وہ جادو کرنے والا اور جادو کرانے والا دونوں جہاں میں اللہ کی لعنت ہے اس پہ, اور اس کی موت ایسی ہوگی کہ ذلیل خوار ہو کر مرے گا اور جنت کی خوشبو تک اس کو محسوس نہیں ہوگی, جنت کی خوشبو تک اس کو جو نہ سنائی نہیں جائے گی. تو اللہ پاک ہمیں جو نا امان نصیب فرمائے. تو جادو کے حوالے سے کسی بھائی نے پوچھا تھا کہ جادوگر جو ہے وہ کسی کا جادو کرواتا ہے تو اس کے لیے کیا چیز جو ہے اس کو درکار ہوتی ہے. بات یہ ہے کہ اگر جادوگر ہے فلاں بن فلاں, اگر فلاں بن فلاں پہ جادو کروا رہا ہے تو اس کو تین چیزیں لازمی چاہیے ہوں, اگر تین چیزیں اس کو مل گئی, تینوں میں سے ایک چیزیں مل گئی تو اپنے جادو میں کامیاب ہے. پہلی چیز تو ہے کپڑے, کپڑے اگر اس کو مل گئے تو وہ کپڑے بھی جو ہے نا عمل وغیرہ کر دے گا, اور اس نے اپنا عمل کر دیا تو جو ہے نا جس پہ کیا ہے اس کا پھر کام جو ہے نا جس کام کے لیے کیا وہ جو ہے نا کیا نام ہے وہ سمجھیں گے اس کا تباہ کروا دیں. مثال کے طور پہ اکثر جو ہے نا کہ جادوگر اکثر عورتوں کی وہ سمجھیں گے شلوار وغیرہ پہ عمل کر دیتے ہیں یا نہ معاف کریں ناپاک کپڑوں پہ جو ہے کیا نام ہے پڑھائی وغیرہ کر دیتے ہیں, تو اس پہ جو ہے نا پھر کیا ہوتا ہے, پھر یہ ہوتا ہے کہ کیا نام ہے حیض وغیرہ بند ہو جاتا ہے یا اولاد کی بندش وغیرہ ہو جاتی ہے, یا یوں سمجھ لیں کہ یہ کپڑے وغیرہ چاہیے ہوتے ہیں, اگر کپڑے نہ مل سکے تو جادوگر خود جس بندے سے جس بندے کے لیے کروانا ہے اس سے مل کر اپنا جسم اپنا ہاتھ اس کے جسم سے ٹچ کر کے کسی بھی بہانے چھو لے یا اس کو ٹچ کر کے وہ اپنا جادو کر لے گا. اور تیسری چیز ہے کسی بھی کھانے کی چیز میں کچھ ملا کر دے دیں یا پینے کی چیزیں ملا کر دے دیں, یہ تین صورتیں ہوتی ہیں. تو لہٰذا یہ اس وجہ سے میں ویڈیو جو ہے کیا نام ہے یہ بنا رہا ہوں کہ آپ لوگ اس سے جو ہے کیا نام ہے افاقہ حاصل کریں اور جو ہے کیا نام ہے احتیاط کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. جزاک اللہ خیرا.